نہیں پہنچے پہنچے مشرق جو پرچار کرتے نظر نہیں ہوں چودہ ہی نا جماعت جو مشرق بھی قرآن و سنت آنے مذہب بھی قرآن و سنت آنے منحج ای فکر بھی قرآن و سنت آنے اے نجی جو ایک فرد تمہاں کے اللہ جے کلام داؤں دعوت نہیں دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی سنت داؤں دعوت نہیں دو حسانی ہر ایک اسٹیٹ جی یہاں خوبی ہوں دی آئے دیں گے اسٹیٹ دا تاں کہ اللہ جو تعارف ملن دو اللہ تبارک و تعالیٰ جی شان اے عظمت ان جا چرچہ ملتا اے امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی سنت ان جا چرچہ ملتا سب کا پہلی دعوت اے ذمہ داری جگہ ہر ایک مومن تے لاگو چے جی وہ یہ ہے نبانن کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو تعارف کرائے اللہ رب العزت والجلال جی ذات جو تعارف ہو جائے اللہ تبارک و تعالیٰ جو تعارف ایک مومن بانے دینا اترو تو ضروری آئے جو رب جی تعارف حقیقی معبود جی تعارف کا بغیر عبادت میں وہ مٹھاس لائے ہوں عبادت میں مزو نہ آئے ہو بلکہ جیکر کامل تعارف ہو جائے خالق کائنات جی ذات جو توحید جی سمجھ ہو جائے اللہ رب العزت ان کیفیت کے جائے کیفیت میں بانو پانے رب جو مکمل تعارف حاصل کرنے کا بعد اللہ جی آٹو پینہ دعا ہے اللہ جے آڑو عبادت دینا سر بسجود تھی دعا ہے یا قابل تعارف کا بعد والی جے کا کیفیت آنے انہیں پانے دی انہیں کیفیت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسان سا تعبیر کے وعدے جبرائیل علیہ السلام اچھی کرے نبی علیہ السلام کا چند سوال کیا انہیں سوالن میں ایک سوال یہ ہوئے ہو اللہ جا نبی علیہ السلام مل احسان احسان چاہوں دعا ہے امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں تھا الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک احسان یہ ہوا ہے تتون جی عبادت نے عبادت کا پیری کو دے رب جو اترے قدر کو کے تعارف ہو دے ایڈی تک پہچان ہو دے جتون جی تصورات جی دنیا میں تو کہ انہیں محسوس سے جن تتو پانے رب کے دسی رہے ہوئے اترو تعارف ہو دے اترو کامل یقین اے ایمان ہو دے فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ دیکھنا اللہ جے تعارف تھی یا کیفیت دنیا سینے میں پیدا نصیب تھی سکیا ہے تا کم از کم رب جو اترو تعارف تو جلا ہو جو لازمی آئے جو تو ایو عقیدو رکھے ایو منحج یا سوچ رکھے فَإِنَّهُ يَرَاكَ تا اللہ تھا تو مجھو نہ ہے اللہ تو کہ نسی رہے وہاں ہے رب جو تعارف انتہائی عظیم آئے انتہائی عظیم نے کیا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جو تعارف کو نے توحید کا واقفیت کو نے کہے مانے جی زندگی میں اور جی دھیر سارے اعمال میں ذرہ برابر بھی ظلم اے شرک جی ملاوٹ تھی لی انہ جی تمام تر محنتوں تمام تر کوششوں اے کاوشوں ضائع تھی میرے جو اتری نازک اے اہم ترین عمل اے نے کیا ہے توحید ہیوہ عظیم نے کیا ہے جائے عظیم نیکی جلا اللہ تبارک و تعالی کئی انبیاء علیہ السلام موقع لے سکتے ہیں انبیاء علیہ السلام جی بعثت گئی ہنے عظیم نیکی جلا کہ
انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آیا زندگیوں ان نیکی دے متھا کھپائے چلو بلکہ کئی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دی ان راہ میں ان نیکی دی پاسداری کدے ان دی دعوت اے تبلیغ کدے کدے شہید بھی تھی رہا تمام تر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جی پھر سوچ مقصد یہ عظیم نیکی ان دی پہچان فرمائی والا قد بعثنا فی کل امت رسولا ان اعبدوا الله فاجتنبوا الطاغوت کائنا جا انسانو سا جکے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام موکلیا سب نے جی دعوت ہی کہی ہوئی ان اعبدوا الله فاجتنبوا الطاغوت اکیلے رب جی پرچار کیو اللہ جی عبادت کیو وجتنبوا الطاغوت رب کا علاوہ جی کے طاغوت تا جا پانچا ٹھایا لائن انہن کا اجتناب کیو وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين اللہ جا پیرا حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ای تو ہی دعا عظیم نے کیا ہے اللہ جا نبی علیہ الصلوۃ والسلام توانے بھی اصحاب پڑھی گئی سو انہی نے کیے پیغام جی وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اللہ رب العزت والجلال جی تو بھی جی سوڑا ہوں بھی وہی گئی سو تو اگر میری تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی پیغام دے کرے انہوں کے موکلے سو انہی پیغام دلا انہی عظیم نے کیلے پاسداری دلا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جا زلزلہ جاری کرے چلیا مڑا دے سو سو لئن اشربت لیحبطن عملک امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب العزت و جلال خبردار بھی کر رہے چلو اللہ جا پیرا حبیب علیہ الصلوۃ والسلام تو کی دعا عظیم نے کی تو کی دعا عظیم عمل تھو جے کر ذرہ برابر بھی نقص تمہاری تو کی میں بھی اچھی رہے ہو جے کر رب العزت و جلال جیسا ساتھ تمہاں بھی شرک کرن شروع کرے چلو لیحبطن عملک ادری تن نازم نے کیا ہے جو ان نیکی میں ذرہ برابر بھی ملاوٹ جے کرے اللہ جا پیرا حبیب علیہ الصلوۃ والسلام تو جا اعمال بھی ضائع تھی سگن تھا مجا عزیز و سوئی تو کی دعا عظیم نے کیا ہے وہ نازک اللہ اکبر نے کیا ہے جے نیکی جے کرے اللہ رب العزت و جلال تمام تر گناہ بے معاف تو فرمائے پر جے کرے ان نیکی میں ذرہ برابر کمی آئے اللہ رب عزت و جلال کا علاوہ تاغوت اے بابوتا نے باطل جی عبادت جی ملا وٹا ہے رب جی نظریات کا علاوہ مخلوقات کا بھی اوہی نظریہ باب سائل اللہ اکبر ان نیکی میں اتر قدر کبھی دے کرے انسان جی تمام در نیک سال آباد جی عبارت کری دی پوے تمام در نیکیو زایا دی تو جی جنتی جی ونل پر جے کر کو مانو اللہ رب عزت و جلال سا تعارف عیرتوں کی جی حفاظت کو کرے رب العزت و جلال انہ جی ہی کئی نیکی جی برکسا انہ جی تمام تر خطاؤں معاف تو فرمائے چلے تمام تر گناہ رب العزت و جلال معاف تو فرمائے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی بدائی تھا فرمائے تھا رب العزت و جلال جی طرفا یہ اعلان چا یبنا آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لاتيتك بقرابها مغفرا او ابن ادم ذكر تجھے گناہ جی تعداد اتری تھی وئی اللہ اکبر پہاڑ جی ترا گناہ دیا پر پہاڑ کا بھی ودھیک تو جا گناہ دیا اترا گناہ گئی جو آسمان و زمین جی خالی جگہ تو نے گناہ سا پر لائے ثم لقیتنی لا تشرک بھی شیعہ
لیکن رب جي حقوق جي پرساري كي اللہ جي تعارف مکمل حاصل كي رب سن غفا جاري كي اللہ رب العزت والجلال جي غفا مي اللہ وقر رب سن بے وفائی نكي اللہ جي توقیت میں ملاوٹ نكي لأتيتك بقرابها مغفرة یہ وعدہ عظیم نے کیا ہے جائے ہگڑی نے کی تھے آسمان و زمین جی خلاج برابر تبا تر گناہ جو کفارو بڑھائے چنیوں تھا سب جی سب گناہ معاف کرے چنیوں تھا یاد کرو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی اور حدیث مبارکہ کے بھی امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے قیامت جا مناظر بدائن تھا قرآن مجید جو آیات پیش کن تھا قیامت جا نیارے کتن مرحلہ بھی ہوتا وقضع الکتاب اللہ رب العزت والجلال کتاب ہے رجسٹر گناہ جا سامو کھولے چلی دو اللہ اکبر قیامت جی دی جا مناظر تے دسو اعتراض نازک خطرناک مناظر آئل اللہ اکبر جو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ذریعے سا آسمان تا اللہ رب العزت والجلال قیامت جا کل مناظر پیش گیا کدے فرمائے فاما من اوتی کتابہ بیمینہ فسوف يحاسب حسابا يسيرا یاد رکھو کائنا جا انسانو کیا مجلی رب جا جے کے فیصلہ دیتا اللہ رب العزت والجلال جا فیصلہ انتہائی نازک یا تا جنت جا فیصلہ دیتا یا تا جہنم جا فیصلہ دیتا واما من اوتی کتابہ بیمینہ اللہ اکبر جے کہ بانے جے ساجے ہتھ میں آمان نامو ملی ویو ان جا حساب و کتاب بھی آسان دیتا اللہ اکبر واما من اوتی کتابہ بشمالہ فیقول ہا اقرأ کتابیا ان دے مقابلے میں جکن ایک شخص کے آمال نام رب العزت والجلال کعبے ہتھ میں تھمائے چلیو ان دے لا تباہی شروع ہے ان دے لا بربادی شروع ہے رب جا فیصلہ انتہائی نازک تھا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تھا رب دی عدالت میں اللہ اکبر لہو جنح اللہ اکبر جکنا اللہ جے میزان میں کئی بھی بانے دیکھنے کی جو پلو ذرہ برابر بھی وزنی تھی گئے ہو بعد روایات میں امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں تھا لہو رجحت جکرنے کی لہو رجحت حسناتو علا سیئات بھی بکالت آبت دخل الجنہ جکر ہے کہ شخص دی لیکن میں جو جے آنے دے فضل دے برابر اللہ اکبر فضل بدی ویو اللہ اکبر برائی جو پلو حلکو تھی کرے بچے جی ویو لیکن جو پلو بھاری تھی ویو رب العزت والجلال ان دے متعلق جنت جا فیصلہ فرمائے دو وَلَهُ رَجَحَتْ سَيِّئَاتُهُ عَلَىٰ حَسَنَاتِهِ مِثْقَالَتُ آبَتِ الدَّخَلَ النَّارِ اللہ رب العزت والجلال جا فیصلہ انتہائی نازک تھی جیکر جو جے آنے جے فضل جے برابر برائی والو پرڑو اللہ اکبر فضلی تھی گئے ہو لیکن جو پرڑو حلکو تھی مجھے تھی گئے ہو رب ان دے متعلق جہنم جا فیصلہ کرو ان انتہائی کٹھن ترین مرحلے میں انتہائی خوفناک مناظر میں جے مناظر جی منظر کشی رب العزت والجلال مختلف انداز میں کہی کدے فرمائی یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلة الساعة شیء عظیم یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى کائنا جا انسانو انتیہ کا کھڑی بنیو جائیں جو اللہ اکبر زلزلو انتہائی سکتا ہے اذا الشمس کورات جائیں رب العزت والجلال سجد کا بھی روشنی کسی چلی دو و اذا النجوم کدرا
حضرت اللہ اکبر آسمان جی زینت پڑے یہ ستارہ ٹٹی کرے تو اجے اڑو کرندا وتدا قیامت جڑی اے خوفناک مناظر ان موقع تے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تھا قربان جا نامے آواز کل عزت و جلال ان دے سامو کھولی دو ایک بعد دے سامو ان دے قران دا 99 رجسٹر کھلیا پیا ہوندا تا ہت نگاہ رجسٹر ہی رجسٹر بڑا رجسٹر میں گناہ ہی گناہ کا ایکڑی بھی نیکی نظر کھول دیے چے رب العزت و جلال پوچھا کلو تو نے بڑا فلا برائی بھی کہے بانو اے اور آپ تو کرے الہ العالمین فلا برائی بھی کہے فلا گناہ بھی کہے جی ہاں فلا گناہ بھی کہو اللہ اکبر ہر طرح کی معصیت ان میں موجود ہے فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى ذرة برابر بھی دیکھی جے کر آئے رب وٹ محفوظ آئے ذرة برابر گرائی بھی جے کر آئے رب وٹ اوہا بھی محفوظ آئے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں تھا ہر رہی برائی بانے جے سب ہوا ہے رب پسند تو ونے بانو اعتراف کدو تو ونے خالق کائنات فرمایو ان جدی اللہ جو میزان میں کئی بھی بانے جی متا ظلم تے بانو کونے اللہ رب العزت و جلال ان بانے جی نیکن میں ایکڑی نیکی کے رب العزت و جلال سنبھالے رکھیو وا نیکی واری کا پرچی آئے جے پرچی تے اللہ و پر ان بانے جی توحید آئے جے پرچی میں رب سا وفا سمیٹل آئے جے پرچی میں اللہ جو تعارف موجود آئے وا پرچی کلمہ لا الہ الا اللہ جی پرچی آئے توحید جی مضبوطی جی پرچی آئے توحید میں کھڑو ہو زندگی گناہن میں گزری وئی زندگی معصیات میں گزری وئی پر رب سا کڑے بھی بے وفائی نہ کہیں اللہ رب العزت و جلال جی ذات سا کہیں بھی کی شریک نہ کہیں امام الانبیاء پیغمبر علی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تھا رب العزت و جلال ان دی کنے کی جے اندر اترو تو وزن پیدا کرو جو او رب العزت و جلال جو میزان جے میزان جے کی کپڑے ہے سدے آسمان اچھی سگن تھا سدے زمینوں بھی اچھی سگن جو بڑا ہے کپڑے میں گناہ ہی گناہ بے ہی کپڑے میں صرف ہے صرف رب العزت و جلال ان پانی جی تو کی دواری پرچی کے رکھنو پیغمبر علی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تھا رب العزت و جلال ان پرچی میں وزن پیدا کرو ایترو تو وزن پیدا کرو جو یہ پرچی تمام پر گناہ دے پڑھنے کے حلقوں کرے چلی اللہ رب العزت و جلال دی توحید یا عظیم نے کی آئے جائے توحید جے کہے رب العزت و جلال سب جے سب گناہ معاف تو کرے ڈھیر سارا گناہ ہو جائے پر اللہ رب العزت و جلال سا کنا بے وفائی نہ کہیں رب العزت و جلال جی توحید میں ذرہ برابر بھی ملاوٹ نہ کہیں اللہ جے مقابلے میں تمام تر معبودان باطلا جو انکار کندو رہو تمام تر عقائد بھی نظریات بھی رب العزت و جلال جی ذات سا وابستہ رکھی اللہ رب العزت ان دی ان عظیم نیکی جی بدرے تمام تر گناہ جو ان نیکی کے کفارو تو بنائے هي سنة دين دي رحمة تعالي الله رب العزة والجلال الله رب العزة والجلال